شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم و مکرم ناظرین اکرام آپ سب کا خیر مقدم ہے ہمارے اس پروگرام رمضان کے احکام و مسائل میں ناظرین رمضان المبارک میں جو عبادتیں اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو انجام دینے کا حکم دیا ہے انہی عبادتوں میں ایک عبادت ہے اعتکاف اعتکاف کے معنی کیا ہے اعتکاف کے معنی ہے اعتکاف یہ لفظ اعتکاف اعتکف یعتکف باب افتعال کا مصدر ہے جس کے معنی ہوتے ہیں بند رہنا رکے رہنا کسی چیز کو لازم پکڑنا قرآن مجید میں اسی معنی میں مستعمل ہوا ہے جیسا کہ اللہ رب العالمین سورۃ الانبیاء کے اندر ارشاد فرماتا ہے ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون یہ مورتیاں جن کے تم مجاور بنے بیٹھے ہو یہ کیا ہے اور ایسے ہی اللہ رب العالمین نے سورہ اعراف کے اندر فرمایا یعکفون علی اصنام لہم یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے بتوں کے پاس بیٹھتے ہیں تو اعتکاف کا جو معنی میں نے آپ کو بتایا بند رہنا یا رکے رہنا وہاں بیٹھنا یا لازم پکڑنا یہی معنی اعتکاف کا لغت میں ہے شریعت میں اعتکاف کس کو کہتے ہیں ایک خاص کیفیت کے ساتھ کسی شخص کا اپنے آپ کو مسجد میں روک لینا ایک خاص مدت میں اعتکاف کہلاتا ہے یاد رکھیں گے اس چیز کو کہ ایک خاص کیفیت یعنی باہر وہ نہیں جاتا ہے ہر قسم کی لغو برائی اور بے حیائی سے اپنے آپ کو روک کر کے رکھتا ہے کثرت سے اللہ کی عبادت کرتا ہے ایک خاص مدت میں جس مدت کا اس نے اعتکاف کی نیت کی ہے اس میں وہ اپنے آپ کو مسجد میں روکے رکھے یہ اعتکاف کہلاتا ہے اعتکاف کے لیے نیت ضروری ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ یاد کریں امام بخاری نے جسے اپنی سب سے پہلی حدیث کے طور پر نقل کیا ہے انما الاعمال بالنیات کہ تمام عملوں کا دار و مدار انسان کی نیت پر ہے تو اعتکاف جیسی عبادت کے لیے بھی انسان کے لیے نیت کا ہونا ضروری اور شرط ہے لیکن عام طور سے جو ہمارے یہاں رائج ہے یا معاشرے میں جو بات پھیلائی جاتی ہے کہ نویت سنت الاعتکاف کے لفظ کے ساتھ کہ میں اعتکاف کی سنت کی نیت کرتا ہوں یہ لفظ کتاب و سنت میں کہیں سے بھی ثابت نہیں ہے بلکہ یہ ایک بدعت ہے جسے گڑ لی گئی ہے بنا لی گئی ہے نیت دل کے ارادے کا نام ہے نہ کہ زبان سے ادائیگی کا اب آئیے ہم جانتے ہیں اعتکاف کا حکم تو اعتکاف یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے یہ واجبی عمل نہیں ہے الا یہ کہ کوئی آدمی اپنے اوپر اعتکاف کی نظر مان لے مثال کے طور پر ایک حدیث بڑی مشہور ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے زمانہ جاہلیت میں اعتکاف کرنے کی نیت کی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نے زمانہ جاہلیت میں اعتکاف کرنے کی نیت اور نظر مانی تھی کہ مسجد حرم میں اعتکاف کروں گا کیا میں اسے پورا کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں اسے پورا کرو تو اگر کوئی نظر مان لے اعتکاف کرنے کی تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسے پورا کرے امام ابن قدامہ اپنی کتاب المغری کے اندر فرماتے ہیں کہ اعتکاف ایک سنت ہے الا یہ کہ کوئی آدمی اس کی نظر مان لے تو اب اس پر نظر کا پورا کرنا واجب ہے جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا وَلَيُؤْفُوا نُذُورَهُمْ کہ اگر کوئی نظر مانے تو اسے چاہیے کہ نظر کو پورا کرے اور یہ نظر اللہ کے فرما برداری میں مانی گئی ہے اور اللہ کے فرما برداری میں جو نظر مانی جائے اسے پورا کرنا واجب ہے ہاں اللہ کی معصیت اور نافرمانی میں اگر کوئی نظر مانتا ہے تو اسے چاہیے کہ اس سے پرہیز کرے اس نیت کو اور اس نظر کو پورا نہ کرے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اعتکاف جیسی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا منهج خير الناس جميعا لا يبلى
خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان فالحكمة تكسو